नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा सुबहानल्लाहि बुक्रतन व असीला अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। इससे पहले अस्माउल कुरान के बारे में हम पढ़ चुके हैं, कुरान करीम के कितने नाम हैं। तो आज इंशाअल्लाह हम सूरतुल फ़ातिहा के बारे में पढ़ेंगे, जो नाम अहादीस में बयान हुए। सूरतुल फ़ातिहा का एक नाम फ़ातिहातुल किताब भी है। फ़ातिहा के मायने खोलने वाली, इसका मायने इब्तदा करने वाली सूरत भी है। चुनांचे कुरान करीम की इब्तदा इससे होती है। सूरतुल फ़ातिहा का एक नाम अलहम्द भी है, जो हम सब जानते हैं। अलहम्द के मायने है तारीफ़, यानी ऐसी सूरत जिसमें अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की जाती है, अल्लाह की तारीफ़ बयान की जाती है, इसलिए इसका नाम सूरह अलहम्द भी है। इसका एक नाम सबआ मसानी भी है, यानी 7 दोहराई हुई आयतें। कुरान करीम में इसको कुरान अज़ीम भी कहा गया, जैसा कि सूरह हिज्र में है वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी वल क़ुरआन अल अज़ीम। हमने आपको सबआ मसानी और कुरान अज़ीम अता फ़रमाया। इस सूरह का आधा हिस्सा अल्लाह ताला की तारीफ़ पर मुश्तमिल है और आधा हिस्सा अल्लाह ताला की अता, बख्शिश, हिदायत, मदद, नेकी की तौफ़ीक, गुमराही से बचाओ और कहर और गज़ब से निजात पर मुश्तमिल है। मसानी का मायने दोहराई हुई है। चूँकि यह सूरत हर नमाज से हर रकत में दोहराई जाती है, इसलिए इसको सबआ मसानी भी कहा गया। सूरतुल फ़ातिहा का एक नाम वाफ़िया भी है, यानी पूरा करने वाली। चूँकि ये सूरत हर मकसद को पूरा करती है, यानी जिस मकसद के लिए हम इसे पढ़ेंगे अल्लाह हमें कामयाबी अता फ़रमाएंगे, इसलिए इसे वाफ़िया कहा गया। और ये हर मकसद को पूरा करती है, तो इसलिए जब भी कोई हाजत हो, कोई परेशानी हो, अल्लाह ताला से सूरह फ़ातिहा के ज़रिए जो है दुआ की जाए, क्योंकि इसका एक नाम दुआ भी है। तो सूरह फ़ातिहा का एक नाम सूरह काफ़िया है। काफ़िया का मायने कफ़ायत करने वाली। इंसान की निजात के लिए अगर और कुछ ना भी हो तो सिर्फ़ यही सूरह कफ़ायत कर जाएगी, इसलिए उसका नाम सूरह काफ़िया रखा गया। यानी इंसान जो है वो सूरह फ़ातिहा को बहुत ज़्यादा विर्द करे और इससे बहुत से फ़वाइद हैं, और ये सूरह जो है इंसान की निजात के लिए काफ़ी हो जाएगी। सूरह फ़ातिहा का एक नाम जो है शुक्र भी है, यानी जब इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहे तो उसे सूरह फ़ातिहा का जो है विर्द करने से, उसकी तिलावत करने से वो अल्लाह के शुक्रगुज़ार लोगों में शुमार होगा। इसी तरह सूरह फ़ातिहा का एक नाम शिफ़ा भी है। अल्लाह ताला ने बातनी शिफ़ा तो पूरे कुरान पाक में रखी है। सूरह यूनुस में मौजूद है कि ऐ लोगो, तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से आ गई है नसीहत, व शिफ़ा उल्लिमा फ़िस्सुदूर, और दिलों की बीमारियों की शिफ़ा है। चुनांचे कुरान करीम को पढ़ने, इस पर अमल करने से तमाम बातनी बीमारियों यानी कुफ़र, शिरक, निफाक, बद अखलाक़ी वगैरह से शिफ़ा मिलती है। तो जब भी इंसान यानी ऐसी बीमारियों में मुब्तला हो जो रूहानी बीमारियां हों, तो उसके लिए कुरान करीम की बहुत ज़्यादा तिलावत की जाए। ताहम सूरह फ़ातिहा में ख़ास तौर पर बातनी बीमारियों के अलावा बाज़ जिस्मानी बीमारियों के लिए भी शिफ़ा कहा गया। हदीस शरीफ में आता है शिफ़ा मिन सम्मिन, सूरह फ़ातिहा में ज़हर के लिए भी शिफ़ा है। उसको पढ़ कर दम किया जाए तो अल्लाह ताला शिफ़ा अता फ़रमाते हैं। इसी तरह सूरतुल फ़ातिहा का एक नाम तालीमुल मसला भी है। तालीमुल मसला का मतलब है यानी जिसमें अल्लाह ताला ने इंसान को सवाल करने का तरीका सिखाया। यानी जब अल्लाह ताला से कोई हाजत तलब करना हो तो पहले उसकी तारीफ़ बयान की जाए और उसके बाद अपना सवाल पेश किया जाए, इसलिए ये सूरह तालीमुल मसला भी है। तो जब भी कोई हाजत हो तो अल्लाह ने इसमें हमें तरीका बता दिया कि किस तरीके से हम अल्लाह की तारीफ़ बयान करें और उसके बाद अपना सवाल पेश करें। तो सूरह फ़ातिहा का एक नाम शुक्र भी है। जब कोई शख्स कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो गोया वो अल्लाह के इनामात का शुक्रिया अदा करता है। हज़रत अलैहिस्सलाम का फ़रमान है कि जब भी कोई नेमत मिले या किसी नेमत को इस्तेमाल में लाओ तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। चुनाचे
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف موقع پر شکر کرنے کی دعائیں بھی سکھائیں۔ مثلاً جب کھانا کھا چکو تو اس طرح کہو، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ شکر ہے اس اللہ تعالیٰ کا جس نے مجھے کھلایا اور پلایا اور مسلمانوں میں بنایا۔ تو اس سورہ کا ایک نام دعا بھی ہے، یعنی اس میں اللہ تعالیٰ نے دعا کا طریقہ بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنے اور اس کے لیے عبادت اور جو اللہ سے مدد مانگنے کا جو طریقہ ہے اس کا اقرار کرنے کے بعد اپنی حاجت کا سوال کرے۔ اس لیے اس سورہ کو دعا بھی کہا گیا کہ جب انسان اللہ کی عبادت کرے اور اس بات کا اقرار کرے کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔ اسی طرح اس سورہ کا ایک نام جو ہے وہ سورۃ الواقعہ بھی ہے، یعنی بچانے والی۔ جو شخص بھی اس پر ایمان لائے گا اور اس کی تلاوت کرے گا وہ دنیا اور آخرت کے تمام شر و فتنے سے بچ جائے گا۔ اسی طرح اس سورت کا ایک نام جو ہے وہ سورۃ الصلاۃ بھی ہے، کیونکہ یہ سورت نماز کے لیے خاص ہے اور ہر نماز خواہ فرض ہو یا نفل اس میں سورہ فاتحہ پڑھنا پڑتی ہے، اس لیے اس کو سورۃ الصلاۃ بھی کہا جاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد مبارک ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح فرماتا ہے، قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا ہے، ولی عبدی ما سأل، اور میرے بندے کے لیے وہی ہوگا جو مانگے گا۔ فرمایا جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے میری تعریف بیان کی۔ جس وقت بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا بیان کی، یعنی وہ بھی تعریف کے مطلب میں آتا ہے کہ ہم اللہ کی جو ہے تعریف بیان کرتے ہوئے اللہ کے رحمان اور رحیم ہونے کی تعریف بیان کر رہے ہیں کہ اللہ رحمان بھی ہیں، مہربان بھی ہیں اور رحم کرنے والے بھی ہیں۔ پھر جس وقت بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری بڑائی بیان کی اور میری عظمت بیان کی، اس نے اپنے معاملات میری طرف سونپ دیے۔ اس کے بعد جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، ایک کام میں کرتا ہوں اور ایک بندہ کرتا ہے۔ جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے بندے کے لیے ہے اور بندہ جو مانگتا ہے میں اس کو دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دعا کا طریقہ بھی بتا دیا اور یہ بتایا کہ ہمیں کن لوگوں کا طریقہ جو ہے وہ اختیار کرنا ہے۔ دعا میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ان لوگوں کا جن پر میں نے انعام کیا ان میں انبیاء کرام، شہداء اور صالحین، جتنے بھی نیک لوگ ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کا راستہ اختیار کرنے کی دعا کرنے کا حکم دیا اور یہود و نصارہ کے راستے سے پناہ مانگنے کی دعا کا طریقہ بتایا کہ یہ یہود و نصارہ یعنی یہ گمراہ بھی ہیں اور ایسے ہیں جن پر اللہ کا غضب ہوا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دعا کا طریقہ بتایا کہ ہمیں کن لوگوں کا راستہ اختیار کرنا ہے اور کن لوگوں کے راستے کو ہم نے اپنانا نہیں، اور اس سے پناہ مانگنے کا طریقہ بتایا کہ ان لوگوں کے راستے پر نہ چلو جو گمراہ ہوئے اور جن پر اللہ کا غضب ہوا۔ تو جب بندہ یہ الفاظ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مطلوبہ چیز کے عطا کا اعلان کیا جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس بندے کو یہ عطا کر دیا جائے جس کے لیے یہ سوال کرتا ہے۔ تو سورۃ الفاتحہ کے بہت سے یعنی راز ہیں جو ابھی تک ہم جان نہیں سکے، اور اگر ہم پوری زندگی بھی جو ہے یہ اس میں لگے رہیں تو ہم نہیں جان سکتے، کیونکہ سورہ فاتحہ پورے قرآن پاک کا نچوڑ ہے۔ تو ابھی ہم نے سورہ فاتحہ کی جو ہے جتنے بھی نام ہیں ان کے بارے میں پڑھا۔ انشاءاللہ سورہ فاتحہ کا ترجمہ ہم شروع کریں گے، اور 2 آیتیں جو ہیں وہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہفتے میں 4 آیتیں ہوں، اور 4 آیتیں یاد کرنا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے والوں میں اور اس کو سمجھنے اور عمل کرنے والوں میں شامل فرمائے، کیونکہ قرآن کریم کی گواہی کو قبول کیا جائے گا۔ قرآن کریم اگر ہمارے خلاف گواہی دے گا تو قرآن کریم کی گواہی کو قبول کیا جائے گا،
اور اگر یہ ہمارے حق میں گواہی دے گا تو پھر بھی اس کی گواہی کو قبول کیا جائے گا۔ اب ہم نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ ہم قرآن پاک کی گواہی کو جو ہے اپنے حق میں کرنا چاہتے ہیں یا اپنے خلاف۔ آج اگر ہمارے پاس وقت ہے تو ہم قرآن کریم کے بارے میں جان سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب میں ہمیں کیا حکم دیا۔ اور قرآن کریم کا ایک حرف جو ہے وہ پڑھنے پر اگر اتنا اجر ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے اور لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے۔ تو صرف پڑھنے پر جو ہے اللہ تعالیٰ نے اتنا اجر عطا فرمایا، لیکن جب ہم سیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق ہمیں اس کا مزید جو ہے اجر عطا فرمائیں گے۔ تو آپ سبھی جو ہے ہمارے ساتھ شامل رہیں تاکہ قرآن پاک کا ترجمہ جو ہے وہ پڑھایا جائے اور ہمارے لیے جو ہے صدقہ جاریہ بن سکے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔